الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم إنا نعوذ بك من الفتنة المحيا ونعوذ بك من الفتنة الممات ونعوذ بك من الفتنة المسيح الدجال اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحمن يا غفور يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين اللہ تبارک تعالی کلام مجید میں فرماتا ہے سورۃ الملک میں کہ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحِ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ اللہ تعالیٰ نے وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحِ اللہ تعالیٰ نے آسمان دنیا کو
ستاروں سے سجایا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی خلاقی بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ تبارک الذی بیدہ الملک، پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں تمام کا تمام ملک ہے، تمام کائنات کی ملکیت ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے حیات زندگی اور موت اس لیے بنائی ہے، لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس لیے بنائی ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ ایک دوسرے سے بہتر اور سب سے بہترین اعمال کرنے والا کون ہے. احسن عملا، یہ اس نے اس لیے بنائی ہے زندگی اور موت تاکہ وہ دیکھے کہ احسن عملا بیسٹ پرفارمنس کون دیتا ہے، احسن عملا بیسٹ پرفارمنس کون دیتا ہے. حسن کہتے ہیں اچھے سے کسی کام کو کرنا، اور احسن ہوگا بیسٹ وے، سب سے بہترین طریقے سے کسی کام کو کرنا. احسن عملا، سب سے بہترین اعمال کون لے کر آتا ہے. اب پھر اللہ تعالیٰ اپنی خلاقی بتاتا ہے کہ الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. اللہ فرما رہا ہے کہ جس نے سات آسمان تہ بر تہ بر تہ بنائے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر بنائے ہیں، ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تم اس رحم کرنے والے خالق کی بنائی ہوئی چیزوں میں کوئی کجی، کوئی ٹیڑ، کوئی کمی، کوئی گڑبڑ، کوئی بگ نہیں دیکھو گے. یہ ایک ایسا سسٹم ہے، یہ ایک ایسا ایکو سسٹم ہے کہ جس کے اندر کوئی بگ اور کوئی ایرر ہو ہی نہیں سکتی. اس کے اندر اگر تم لوگوں کو کوئی بگ یا ایرر لگتی ہے تو وہ بائی ڈیزائن ہے، بائی مسٹیک نہیں ہے. اگر آکسیجن کی مقدار آسمان زمین میں جتنی ہے اور اس کے اندر نائٹروجن کی مقدار جتنی ہے جس سے میں اور آپ سانس لیتے ہیں، یہ زیادہ تر ہوا جو ہے وہ نائٹروجن پہ مشتمل ہوتی ہے، اور اس میں پھر کچھ مقدار آکسیجن کی اور پھر اس سے بھی کم باقی گیسز کی ہوتی ہیں. ایک خاص پریشر سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا ہے. اگر یہ جو ایٹماسفیئرک پریشر ہے یہ اپنے اماؤنٹ سے ایک یونٹ بھی نیچے ہو جاتا تو ہمارے جسموں پر اس فضا کا اتنا بوجھ ہوتا کہ ہم اس کے نیچے دب کے رہ جاتے، اور اگر یہ ایک یونٹ بھی کم ہوتا تو یہ آکسیجن اور نائٹروجن ہوا اتنی کم ہو جاتی کہ سانس لینا دشوار ہو جاتا، کہ جیسے کسی پہاڑوں میں آپ جائیں، انتہائی بلندی میں جائیں تو وہاں پہ آپ کو پھر آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. اگر یہ زمین کے اوپر ایک یونٹ بھی یہ ایٹماسفیئرک پریشر کم ہو جاتا تو یہ ہوا پھیل جاتی، مزید اوپر کو چلی جاتی. زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے کشش ثقل رکھی ہے. یہ کشش ثقل جس کو آپ گریویٹی کہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہر چیز زمین کی طرف کھچتی ہے، یہ اللہ نے بالکل ماپ کے ناپ کے پوری پوری بنائی ہے. قرآن پاک کے ترجمے میں اکثر آپ سنتے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ زمین و آسمان کا نظام کائنات ایک اندازے سے بنائی ہے. سننے والا سمجھتا ہے کہ اندازے سے بنا دی ہے، نہیں، یہ ترجمہ غلط ہے. قرآن پاک کے ترجمے میں ایسی ایسی سنگین غلطیاں ہم نے کی ہیں کہ ہم اس سے مفہوم ہی بدل دیتے ہیں. اندازے سے نہیں بنائی، ناپ تول کے پوری پوری بنائی ہے، یہ اس کا ترجمہ بنتا ہے. اندازے سے نہیں بنائی، ناپ تول کے پوری پوری بنائی ہے. اگر یہ ایک یونٹ کا بھی پارٹ گریویٹی کم ہو جاتی تو یہ ڈیٹیچ ہو جاتے ایک دوسرے سے سیارے.
زمین سورج کے گرد نہ گھومتی، چاند زمین کے گرد نہ چکر لگاتا، سردی اور گرمی دن اور رات کا ایسا نظام نہ ہوتا، یہ سب ڈیٹیچ ہو جاتے ایک دوسرے سے، دور ہو جاتے، اور یہ جو ہوا اور آکسیجن ہے یہ زمین پہ ٹھہر ہی نہ سکتی، یہ ہلکی ہو کے اڑ جاتی، مزید دور چلی جاتی، اور اگر یہ کشش ثقل تھوڑی سی بڑھ جاتی، ہلکی سی ایک یونٹ بھی بڑھ جاتی، تو یہ سارے کے سارے سیارے ستارے آپس میں گتھم گتھا ایک دوسرے کے اندر جڑ کے تباہ ہو جاتے، اس قدر کھچ جاتے، پوری پوری بالکل ایک ایک ذرے کے مطابق، ایک ایک ملی میٹر، ایک ایک یونٹ کے مطابق ناپ کے بنائی گئی ہے۔ زمین پہ جتنا بھی آپ کو گرمی اور سردی نظر آئے، جتنی بھی گرمی نظر آئے، لیکن وہ انتہائی اس ڈگری تک پہنچے گی جہاں تک خالق کو مطلوب ہے، کبھی بے ہنگم نہیں ہوگی کہ اچانک زمین کا ٹیمپریچر 200 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا، بڑھے گا بھی تو اتنا ہی بڑھے گا جتنا خالق کو مطلوب ہے، بہت زیادہ کر دیا تو 40 ڈگری 45 ڈگری لے کر جائے گا، بہت زیادہ اگر اپنے بندوں کی سرزنش یا ان کو یاد دہانی مطلوب ہے تو 48 تک لے جائے گا، لیکن پھر بس، ہاں جب اس نے تباہ کرنا ہو، ختم کرنا ہو، تو پھر وہ نوب کو جتنا چاہے گا گھما دے گا، جیسے چاہے گا ٹیمپریچر کو چینج کر دے گا، جیسے چاہے گا فضاؤں کو، ہواؤں کو آزادی دے دے گا، جیسے چاہے گا چرند پرند کو آزادی دے دے گا۔ سانپ اس نے اتنے ہی بنائے ہیں جتنے اس کو مطلوب تھے، اگر سانپ اتنے ہوتے جتنے مچھر ہوتے ہیں، اور مچھر اتنے ہوتے کہ جتنے سانپ ہوتے ہیں، تو انسان اس زمین کے اوپر نہ رہ سکتے۔ بکریوں کی تعداد اگر اتنی ہوتی زمین کے اوپر کہ جتنی کتوں کی ہے، اور کتوں کی اتنی ہوتی تو جتنی بکریوں کی ہے، تو ہم مجھے اور آپ کو گوشت کھانا نصیب نہ ہوتا۔ اس کائنات کی ایک ایک چیز اس نے ناپ کے بنائی ہے۔ ہاں اگر آپ کو کوئی معذور نظر آتا ہے تو وہ جانتا ہے کہ اس نے کیوں اس کو معذور بنایا، اور اس کی اس کمی کو اپنے انصاف کے تقاضوں پہ کیسے دوسری جگہ سے پورا کر دیا۔ آپ کو اگر کوئی غریب نظر آتا ہے تو وہ خوب جانتا ہے کہ اس کی غربت کی آزمائش کر کے میں نے کسی اور طرح سے کیسے کیسے اس غریب کو نواز دیا۔ اگر آپ کو کوئی امیر نظر آتا ہے تو وہ خوب جانتا ہے کہ اس کو میں نے دولت دے کر کسی اور طرح سے کیسے آزما لیا، کیسے میں نے اس کو، غریب کو اور امیر کو، کیسے اپنے میزان میں دراصل برابر رکھا ہے۔ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، آپ اس خالق کی بنائی ہوئی سسٹم میں کوئی بھی گڑبڑ نہیں دیکھیں گے۔ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر کوئی کافر اگر دیکھنا چاہتا ہے تو پھر اس رحمان نے چیلنج بھی کر دیا، فرجع البصر، جاؤ دیکھ لو، فرجع البصر، جاؤ چیلنج ہے۔ ایک روٹی اگر کوئی پکانے والا پکائے، وہ دوسرے کو چیلنج نہیں کر سکتا کہ جاؤ اس میں سے چیلنج کرو کہ کوئی غلطی نکال کے دکھاؤ۔ اس کو معلوم ہے کہ میں جتنا پرانا بھی شیف ہو جاؤں، جتنا مرضی پرانا بھی نان بھائی ہو جاؤں، میں چیلنج نہیں کر سکتا، اس کے اندر بہت سارے نقص نکالے جا سکتے ہیں۔ ایک دیوار پہ رنگ کرنے والا اگر دیوار پہ رنگ کرے گا، وہ دو چار لوگوں کے سامنے بھڑک تو مار لے گا، وہ ایسے کھلم کھلا چیلنج نہیں کرے گا کہ اس میں سے کوئی نقص نکال کے دکھاؤ۔ وہ جانتا ہے کہ نقص اس میں نظر آ جائیں گے، چھوٹی سی چیز میں بھی نقص ہوتے ہیں، لیکن وہ خالق، مالک، رازق، خلاق، وہ کیسا ہے جس نے ایسی کائنات بنائی جس میں ایک وقت میں 8 ارب انسان بستے ہیں، ایک ایک انسان کے اندر اربوں کے مولیکیول، ایٹمز اور جسم کے سیل موجود ہیں، ایک ایک جس ایک ایک انسان کے اندر خون کی ایک خاص مقدار موجود ہے، ایک ایک انسان کے اندر دل ایک خاص ترتیب کے ساتھ، ایک خاص سپیڈ کے ساتھ دھڑکتا ہے، پمپ کرتا ہے۔
اس نے ان کے کھانے کا بندوبست کیا، ان کے جینے کا، ان کے مرنے کا، ان کے مرنے کے بعد کا، ان کے جینے سے پہلے کا، ان کے دنیا میں آنے سے پہلے کا، دنیا میں آنے کے بعد کا، چرند پرند کا، سمندر کی مخلوقات کا، آسمان کی مخلوقات کا، ہوا کی مخلوقات کا، زمین کی مخلوقات کا، پہاڑوں کی مخلوقات کا، سمندروں کی مخلوقات کا، تری کی، سبزے کی، خشکی کی، صحرا کی، ہر چیز کی مخلوقات اس نے بنا دی. اور پھر وہ ایسا خلاق ہے، پھر وہ کہتا ہے کہ تمہیں چیلنج چاہیے، تمہیں کوئی شک ہے، تو کہتا ہے فرج البصر، جاؤ تمہیں کھلم کھلا اجازت ہے، اپنی ٹیکنالوجی لے آؤ، اپنے عدسے لے آؤ، اپنے اسمارٹ فونز لے آؤ، اپنی مائکروسکوپس لے آؤ، اپنے الیکٹران مائکروسکوپس لے آؤ، اپنی دوربینیں لے آؤ، اپنے سارے کے سارے کیمیکل ٹیسٹ کے سسٹمز لے آؤ، اپنے ساتھ جنات کو بھی ملا لو، اور کوئی مخلوقات تمہیں ملتی ہے ان کو بھی ملا لو، تمام کو تمام کو ملا لو. فرج البصر، کھلا چیلنج ہے، حل ترا من فطور، نکال کے دکھاؤ اس کے اندر کوئی کجی کوئی کوتاہی. حل ترا من فطور، حل ترا من فطور، اس کے اندر کوئی گڑبڑ نہیں ہے. اور یہ چیلنج یہاں موجود ہے اللہ کی کتاب میں، 1500 سال سے لکھ دیا گیا، آج تک کسی کی جرت یہ بھی نہیں ہوئی کہ وہ کہے کہ ہاں میں یہ چیلنج قبول کرتا ہوں، میں نکالنے کی کوشش کرتا ہوں کوئی بگ. فرج البصر، حل ترا من فطور، اٹھاؤ نظر جا کر دیکھو، آسمان کی طرف دیکھو صرف، زمین کی طرف نہیں، سمندروں کی طرف دیکھو صرف، خشکی کی طرف نہیں، خشکی کی طرف دیکھو صرف، سمندروں کی طرف نہیں، ستاروں کی طرف دیکھو، سیاروں کی طرف دیکھو، سمندروں کے نظام کی طرف دیکھو، موسموں کے نظام کی طرف دیکھو، انسانوں کی طرف دیکھو، چرند پرند کی طرف دیکھو. فرج البصر، حل ترا من فطور، پوری کائنات میں اس کی آواز گونج رہی ہے کہ نکال کے دکھاؤ اس کے اندر کوئی گڑبڑ. کوشش کر لی، تھک گئے، کچھ نہیں ملا. ثم ارجع البصر کرتین، کھلم کھلا چیلنج کر دیا. ثم ارجع البصر کرتین، ایسا نہیں ہے کہ 1 سال لگاؤ گے اور تم نے کوئی بگ نکال کر لانی ہے، نہیں، 2 سال لگاؤ گے کوئی بگ نہیں نکال سکے تو 3rd سال نہیں نکال لگا سکتے. ایک بندہ جا کر ڈھونڈا ہے، اس نے کوئی بگ نہیں نکال سکا، کوئی مسئلہ نہیں نکال سکتا، کوئی اس کے اندر کوتاہی نہیں نکال سکا، تو 2 بندے چلے جائیں تو اس کو منع ہوگا؟ نہیں. ثم ارجع البصر کرتین، جاؤ اپنی نظر اٹھاؤ، جو کچھ لگا سکتے ہو لگاؤ، بار بار اپنی نظر اٹھاؤ، جو جو اپنی اپنی نظر لگا سکتا ہے. ثم ارجع البصر کرتین، بار بار جاؤ، بار بار جاؤ، بار بار جاؤ. یہ نہیں کہا کہ 100 دفعہ جا سکتے ہو، یہ نہیں کہا کہ 1,00,000 دفعہ ٹرائی کر سکتے ہو، کرتین، انلمیٹڈ ٹائمز جاؤ. ثم ارجع البصر کرتین، ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر. اگلی بات بھی کر دی، کھلم کھلا چیلنج دے دیا. دودھ والا بھی اگر اپنے دودھ کے خالص ہونے کا دعویٰ کرتا ہے نا، 1,00,000 روپے انعام لگاتا ہے، اندر سے وہ بھی ڈر رہا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی گڑبڑ چارے میں ہو گئی ہوگی، کبھی دودھ پتلا کبھی گاڑھا ہو گیا ہوگا، چاہے میں نے اس کو جتنا خالص کیا ہو برتن میں کچھ لگا رہ گیا ہوگا. وہ بھی لمٹ لگا دیتا ہے کہ ایسے کر سکتے ہو، یہ شرائط ہیں، یہاں کوئی شرط نہیں ہے. ثم ارجع البصر کرتین، جاؤ بار بار جاؤ، بار بار جاؤ، بار بار جاؤ، بار بار جاؤ، اپنی نظر اٹھاؤ، اپنی ٹیکنالوجی لگاؤ، اپنے ساتھیوں کو بلاؤ، کرتین، بار بار جاؤ. پھر اگلی بات رزلٹ بھی بتا دیا، ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر، تمہاری نظر، تمہاری ایفرٹ، ینقلب الیک البصر، واپس تمہارے پاس لوٹ آئے گی تمہاری کوشش، خاصا وهو حسیر. صرف یہی نہیں کہ واپس لوٹ آئے گی، وہ بالکل نامراد ہوگی، تم لوگ نامراد لوٹو گے، کچھ نہیں ملے گا. وهو حسیر، تھک ہار جاؤ گے، اتنے بڑے سسٹم میں 1 مسئلہ بھی نہیں دکھا سکتے. وہ کائنات کا مالک خالق جس نے اتنا کھلم کھلا چیلنج کیا ہے، وہ اپنے کائنات کو چلانا نہیں جانتا، وہ اپنے نظام کو چلانا نہیں جانتا،
اس کو نہیں پتا کہ سمندروں کو لگام کیسے دینی ہے، ہواؤں کو لگام کیسے دینی ہے، پہاڑوں کو کیسے روک کے رکھنا ہے، درندوں کو کیسے لگام میں رکھنا ہے، اس کو کیا نہیں معلوم؟ انسانوں نے کیا سمجھا تھا کہ ہم نے کوشش کر کے زمین سے تیل نکال لیا ہے؟ کیا سمجھا تھا انسانوں نے کہ یہ ہماری محنت ہے کہ ہم نے ساری زمین کے اوپر گاڑیاں چلا دی ہیں، فیکٹریاں لگا دی ہیں جن میں تیل ڈلتا ہے، اور وہ تیل عرب کے کچھ خاص جگہوں سے نکلتا ہے، ان عربوں نے، ہمارے جیسے انسانوں نے کیا سمجھ لیا تھا کہ ہم اس کے مالک ہیں، ہم اس کے خالق ہیں، اس اللہ کی زمین میں سے نکلنے والے اس خزانے کو ہم اپنی عیاشیوں پہ لٹائیں گے، اللہ کے کعبے کے اندر ہندوؤں کو بلائیں گے، عرب کی سرزمین میں جہاں سے مشرکین کو نکال باہر کیا گیا تھا وہاں پہ مندر بنائیں گے؟ تو انہوں نے کیا سمجھا تھا کہ وہ خالق جیسے نوازتا ہے، وہ جیسے نواز سکتا ہے، انہوں نے کیا سمجھا تھا کہ وہ کسی کام پہ چلا گیا ہے یا وہ آرام کرنے چلا گیا ہے؟ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو کوئی نیند نہیں آتی، کوئی اونگ نہیں آتی، وہ اسی کائنات کے انتظام کو چلانے میں لگا رہتا ہے۔ انہوں نے کیا سمجھا تھا کہ ہم اللہ کی زمین پر ظلم پھیلاتے رہیں گے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے نماز ادا فرماتے ہیں، تو انہوں نے کیا سمجھا تھا ہم اس مسجد اقصیٰ سے بے وفائی کریں گے، پہلے وہاں پر ظلم کا نظام قائم ہونے دیں گے، اپنی عیاشیاں کریں گے، اور اس کے بعد جب وہاں پہ دشمن مسلط ہونے لگ جائے گا، یہودی اس کو گرانا چاہیں گے، تو ہم اپنے کاروبار اور اپنے بارڈر اور اپنے بزنس اور اپنے پلازے سیدھے کرنے کے چکروں میں لگے رہیں گے۔ تو انہوں نے کیا سمجھا تھا جو زمین سے خزانے نکال کر دے سکتا ہے؟ انہوں نے کیا سمجھا تھا، اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، کہ تم لوگوں نے کیا سمجھ لیا تھا، اپنے آپ کو امان میں سمجھ لیا تھا؟ اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، کیا تم نے یہ سمجھ لیا تھا کہ وہ خالق، بہت ساؤنڈ کارڈ کا مسئلہ ہے یار، کہ وہ خالق اس کا زمین کو ہلا نہیں سکتا کہ تم اس کے اندر دھسا دیے جاؤ؟ اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا، یا انسانوں نے کیا سمجھ لیا تھا کہ جو آسمان والا ہے وہ تمہارے اوپر کوئی آفت، کوئی طوفان، کوئی سیلاب، کوئی بارشیں نہیں برسا سکتا؟ فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرُ، پھر تمہیں پتا چلے گا کہ جو ڈرایا جا رہا تھا کہ عذاب آ رہا ہے، عذاب آ رہا ہے، جنوری میں اللہ کا عذاب لکھ دیا گیا ہے، سپتمبر میں اللہ کا عذاب، 28 اکتوبر میں، 7 اکتوبر کو، 28 سپتمبر کو اللہ کا عذاب کے جو وارننگز دی گئی تھیں، فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرُ، پھر تمہیں پتا چلے کہ وہ کیسا ڈرانے تھا، پھر تمہیں پتا چلے کہ امام مہدی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خلیفہ کہاں پر بھیجا گیا تھا۔ انسانوں نے کیا سمجھ لیا تھا کہ ہم اللہ کی زمین پر جیسے چاہیں گے بدماشی کرتے رہیں گے؟ وہ بھول گئے تھے کہ جس قرآن کو وہ پڑھتے ہیں، جس کا ترجمہ وہ جانتے ہیں، جس کو وہ ویسے ہی پڑھتے ہیں جیسے میں اور آپ اردو پڑھتے ہیں، تو کیا سمجھ لیا تھا انہوں نے، لم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ، وہ یہ آیتیں نہیں پڑھتے تھے، یہ پڑھ پڑھ کے روتے نہیں تھے تراویوں میں، لمبی لمبی لائنیں لگا کر اور بہترین ساؤنڈ سسٹم پر یہ آیات پڑھ کر وہ مزے نہیں لیتے تھے، سرور میں نہیں جاتے تھے، انا خلقناہ من نطفۃ، کیا تو نے نہیں دیکھا انسان کو
کہ ہم نے اسے کیسے پیدا کیا ہے. من نطفت, یہ شرمگاہ سے نکلتا ہے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. اللہ کہتا ہے یہ انسان اپنے آپ کو بھول گیا, میں اسے نطفے سے پیدا کر رہا ہوں, ہر روز انسانوں کو نطفے سے پیدا کر رہا ہوں, شرم گاہوں سے نکال رہا ہوں, حقیر ترین جگہ سے نکال رہا ہوں. انا خلقناہ من نطفۃ, پھر کیا کرتا ہے, فیضہ ہوا خصیم مبین, پھر میرے ساتھ بدماشی کرنے لگتا ہے. یہ اللہ کہہ رہا ہے, یہ آیات نہیں پڑھتے تھے, یہ آیات نہیں پڑھتے تھے, یہ فیضہ ہوا خصیم مبین, یہ پھر بدماشی کرتا ہے میرے ساتھ. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اور اللہ کہہ رہا ہے کہ مجھے مثالیں دیتا ہے, میرے ساتھ بحث کرتا ہے. وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اور اپنی اوقات بھول جاتا ہے. یہ آیات نہیں پڑھی تھی انسانوں نے کیا؟ آمِنْتُم مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ, کیا انہوں نے امان میں سمجھ لیا تھا خود کو کہ جو آسمان والا ہے وہ ان کو زمین کو ہلا کر اس کے اندر نہیں دسا سکتا. اما منتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاسبا فستعلمون کیف نذیر, کیا انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ جو آسمان والا ہے وہ آسمان سے بارش نہیں برسا سکتا, آندھیاں نہیں بھیج سکتا, یہ اس کے ساتھ بدماشی کرتے رہیں گے. لم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه, انسان اپنی اوقات بھول چکا تھا, اب وہ خالق انسان کو اپنی اوقات یاد دلا رہا ہے. جاؤ بناؤ ڈیم, جاؤ بناؤ ڈیم, روک لو ان سیلابوں کو, جاؤ بناؤ بڑی بڑی بلڈنگز, روک لو یہ جو بجلیاں گر رہی ہیں, جاؤ بناؤ ایٹم بم, بناؤ ایٹم بم, روکو ان سیلابوں کو, کرو اللہ سے جنگ. حرب من اللہ و رسولی, کون سا دنیا کا ملک ہے پاکستان سمیت اللہ اور اس کے رسول سے جنگ نہیں کر رہا. حرب من اللہ و رسولی کہا تھا, اللہ کا اعلان تھا, میرا نہیں تھا میری تمہاری کیا اوقات ہے, اللہ کا اعلان تھا کہ تم کیوں نہیں سمجھ رہے تمہارے اوپر عذاب آ رہا ہے. حرب من اللہ و رسولی, اللہ اور اس کے رسول سے جو جنگ کرتا ہے وہ اللہ سے جنگ کر رہا ہوتا ہے, کسی دشمن سے نہیں کرتا. لم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه, اپنے اوقات بھولا ہوا تھا انسان, ابھی وہ یاد دلا رہا ہے. جو سمجھے گا اب بھی امان میں جا سکتا ہے, جو نہیں سمجھے گا وہ دیکھ لو کیا حال ہو رہا ہے, اور یہ حال بڑھتا جائے گا بڑھتا جائے گا بڑھتا جائے گا, کر لو پھر اس سے جب. اللہم انا نعوذ بک من کل فتن ما ظہر منہا وما بطن, اللہم انا نعوذ بک من العذاب الدنیا ونعوذ بک من العذاب الآخرہ ونعوذ بك من الفتنة المسيح الدجال. اللهم يا رحمن, اللهم يا رحمن, اللهم يا رحمن.